ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد مصیبتیں پریشانیاں رزق میں برکت نہ ہونا اسباب اور وسائل ہونے کے باوجود فتنے کے ختم ہونے کا نام نہ لیں ذہنی سکون جس کی تلاش میں انسان مارا مارا پھرتا ہے وہ ہے کہ قریب پھٹکنے کو نہیں آتا مال بھی بڑا ہے اولاد بھی ہے جائیدادیں بھی ہیں سب سہولیات ہیں مگر نہیں تو عبادت میں دل نہیں لگتا قرآن میں دل نہیں لگتا اللہ کا دین جو بچپن میں کچھ تھوڑا بہت سیکھ لیا اس کے علاوہ بالکل کوئی کتاب کوئی حدیث کوئی فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی دین کا مسئلہ کوئی نماز کے مسائل کوئی اخلاقیات کوئی حج کا طریقہ ہم سیکھنے کو تیار نہیں بس ایک دوڑ لگی ہوئی ہے اور وہ دوڑ ہے کہ ایک سے بڑھ کر ایک آگے سے آگے نکلنے کا ایک جنون لوگوں پر سوار ہے اللہ رب العالمین نے ہم سب کو ایک خاص مقصد کے لیے اس دنیا میں بھیجا جس کے بارے میں سورہ الذاریات میں اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے لیے عبادت اصل مقصود ہے تیرا مال بھی ہوگا تیرے پاس جائیدادیں بھی ہوں گی تیری عزت اور کر و فر بھی ہوگا پر اصل تیرا مقصد یہ ہے کہ تو اپنی جاہ کو اپنے سٹیٹس کو اپنے اموال کو اپنی برادری کو اللہ کے دین کے غلبے کے لیے استعمال کر
حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بڑا مال تھا۔ آج کے دور میں بھی شاید پوری دنیا میں کوئی ایسا شخص موجود نہیں ہوگا جس کے پاس 10,000 زر خرید غلام ہو، جو اس کے باقاعدہ ہاتھ کی کمائی ہو، ملکیت ہو۔ ان سب کے باوجود کیا زندگی گزار کر گئے، وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دیا، سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان بھی کیا، اور اپنے اس سٹیٹس کو اللہ کے دین کے لیے استعمال کیا۔ یہ ہے اصل مقصد۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اونچا نیچا، کم اور زیادہ والا پیدا کیا ہے۔ یہ ساری میرے محترم بھائیوں اور بہنوں اللہ کی طرف سے آزمائشیں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں مہلت دے کر بھیجا۔ یہ دنیا کی زندگی تو مہلت ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ بیان فرماتے ہیں، صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ جو دعا مانگتے تھے نا، وہ پتہ کون سی ہے میرے بھائیو؟ ہم اس سے غافل ہیں، بڑے غافل ہیں۔ سب سے زیادہ جو دعا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم مانگا کرتے تھے وہ کون سی ہے؟ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یا اللہ میری دنیا بھی اچھی کر دے، وفی الآخرت حسنہ میری آخرت بھی اچھی کر دے، وقنا عذاب النار اور مجھے آگ کے عذاب سے بچانا۔ یہ دعا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کرتے تھے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ جس کی دنیا اچھی ہوگی آخرت بھی اسی کی اچھی ہوگی۔ اور میرے بھائیو، دنیا اچھی سے مراد اگر کوئی یہ لیتا ہے کہ اس کا بینک بیلنس زیادہ ہوگا، یا وہ کسی بڑی برادری سے ہوگا، یا وہ وزیر مشیر اور بڑا چودھری ہوگا، نہیں۔ جس کی دنیا اچھی ہوگی سے مراد یہ ہے کہ ساری نعمتیں اللہ رب العالمین اسے دے گا، وہ اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے ان ساری نعمتوں کو اللہ کے دین کے لیے استعمال کرے گا، وہ اپنی زندگی کو اللہ کے دین کے لیے وقف کرے گا۔ یہ ہے دنیا جس کی حسنہ۔ اور امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ جو دنیا کی جنت نہ پا سکا، جو دنیا کی جنت نہ پا سکا وہ آخرت کی جنت بھی نہیں پائے گا۔ دنیا کی جنت کیا ہے؟ دنیا کی جنت یہ ہے کہ تیرا گھر، تیرے معاملات، تیرے امور، تیرا وقت وہ رب العالمین کی اطاعت میں گزرے، ایک ایک چیز تیری شریعت کے مطابق ہو، یہ ہے جنت۔ اور میرے بھائیو، جب شریعت کے مخالف ہوگی تو جہنم بنے گی، یہ تو الٹیمیٹ ہے۔ شریعت کے مطابق ہوگی تو وہ زندگی جنت ہے، اس میں سنتیں ہوں گی، اس میں اعمال ہوں گے، افعال ہوں گے، تجارت ہوگی، کاروبار ہوگا، لین دین ہوگا، اخلاقیات ہوگی، جہاد ہوگا، دعوت و تبلیغ ہوگی۔ اور جو میری خواہش کے مطابق زندگی ہوگی وہ کیا ہوگی؟ شیطان کی راہ والی، نافرمانیوں والی، بغاوتوں والی۔ اور ہم اس زندگی کو کہتے ہیں یہ زندگی جہنم ہے، یہ زندگی جہنم ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ میرے بھائیو، جب آپ حج پر جاتے ہیں تو حج سے پہلے عمرہ کرنا ہے۔ جب عمرہ کے لیے گئے، اسلام حکم دیتا ہے کہ جب تو بیت اللہ کے اندر داخل ہو مسجد حرام میں، سوائے فرض نماز کے اگر جماعت کھڑی ہے تو تو اس میں شامل ہوگا۔ اگر فرض نماز کا ٹائم نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نے تحیت المسجد بھی نہیں پڑھنی، وہاں پر جا کر دو رکھتے بھی نہیں پڑھنی۔ سب سے پہلا کام، تو احرام میں ہے، سب سے پہلے تو بیت اللہ کے پاس جائے گا، حجر اسود کا بوسہ لے گا، حجر اسود کا بوسہ لے گا اور اپنا طواف شروع کرے گا۔ اور اس طواف میں کہا، فرمایا تو جو دعا چاہتا ہے وہ مانگتا رہے، اردو میں مانگ، جس زبان میں چاہے تو مانگ، پر جب تو رکن یمانی سے لے کر، جو یمنی کارنر ہے اس کا، رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک کا سفر کرے گا تو تیری زبان پر یہ دعا ہوگی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یا اللہ میری دنیا بھی اچھی کر دے، وفی الآخرت حسنہ میری آخرت بھی اچھی کر دے، وقنا عذاب النار یا اللہ مجھے آگ کے عذاب سے بچا۔ سب سے بہترین دعا۔ اور طواف کے ہر چکر میں
فرمایا یہ دعا پڑے گا رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک، اور کوئی دعا جائز نہیں. اللہ اکبر، کتنی فضیلت ہے. اور میرے بھائیوں، نوح علیہ الصلوۃ والسلام، یہ تربیت ہے، تربیت. نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کے پاس آئے، نہیں مانتے تھے، ڈھٹائی کرتے تھے، بغاوتیں کرتے تھے، نافرمانیاں کرتے تھے، اللہ کے احکامات کو پس پشت ڈالتے تھے، شرک کرتے تھے، خرافات کرتے تھے، نبی کی تعلیمات کو جھٹلاتے تھے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ آئے اپنی قوم کے پاس. اور میرے بھائیو دیکھو، قوم کو سمجھانا ہے تو انہیں تھوڑا سا بتانا پڑے گا، جھنجھوڑنا پڑے گا. آج کیوں پتکاریاں ہیں؟ آج کیوں پیڈو فائلز آپ کے ملک کے اندر حرکتوں میں ہیں؟ آج کیوں بے حیائی، فحاشی اور عریانی کا دور دورہ ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہماری زندگی میں ہمارے آنے کا مقصد کیا تھا. نوح علیہ السلام اپنی قوم کے پاس آئے، اور یہ میرے بھائیوں پتہ کون سی قوم ہے؟ احادیث میں لکھا ہے 950 سال. کتنا؟ 950 سال نوح علیہ السلام والسلام نے اپنی قوم کو تبلیغ کی. اور چند لوگ مفسرین لکھتے ہیں 80 یا 100 کے قریب لوگ مسلمان ہوئے. 950 سال کی تبلیغ، اولو العزم نبی دعوت دے رہے ہیں، نہیں ماننے کو تیار. اور میرے محترم بھائیو اپنی قوم کے پاس آئے، اللہ رب العالمین نے سورہ نوح کے اندر یہ ذکر کیا، فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اپنے رب سے استغفار کرو، چھوڑ دو گناہوں کو، چھوڑ دو نافرمانیوں کو، چھوڑ دو بغاوتوں کو. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، اپنے رب سے استغفار کرو، اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، وہ تو معاف کرنے والا ہے، وہ تو معافیاں دینے والا ہے، وہ تو ہر رات کو آسمان دنیا پر نزول کرتا ہے اور کہتا ہے کوئی ہے مجھ سے مانگے، کوئی مجھ سے بخشش لینے والا، کوئی آگ سے آزادی لینے والا، کوئی اولاد مانگ لے، کچھ مانگ لے. اللہ کہتا ہے تو مانگ، میں تجھے دوں گا. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. فرمایا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اگر تو استغفار کرے گا آسمانوں سے اللہ تعالیٰ تیرے لیے رحمتیں برسائے گا، بارش آئے گی، رحمت لے کر آئے گی، تیرا اناج اگے گا، تجھے اموال ملیں گے، تیری صفائیاں ہوں گی، بیماریاں ختم ہوں گی. اللہ رب العالمین یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ آسمانوں سے تیرے لیے رحمت کی برکھا برسائے گا. وَيُمْدِدْكُمْ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور اللہ تعالیٰ تیرے بچے اور تیرے اموال میں اضافہ کر دے گا. استغفار کرے گا تو کیا فائدہ ہے؟ آسمان سے نہیں آئے گا. وَيُمْدِدْكُمْ، اور اللہ تعالیٰ بڑھا دے گا، بِأَمْوَال، تیرے مال کو. آج کیا کہتے ہیں؟ پیسہ نہیں، مال نہیں، بجلی کا بل، فلاں مسئلہ، فلاں مسئلہ، بچوں کی فیس، کھانے کا مسئلہ، پینے کا مسئلہ، علاج کا مسئلہ. وجہ کیا ہے؟ تو نے استغفار کی کہ جی خشک سردی ہے، بارش نہیں آ رہی. ایک بارش نہیں اللہ کے عذاب کی، میرے بھائیو یہ نوید ہوتی ہے، وعید ہوتی ہے. استغفار ہم نہیں کرتے، گناہ پر گناہ ہے، ڈٹائیوں پر ڈٹائیاں ہیں، نافرمانیوں پر نافرمانیاں ہیں، اور ہم لوگ اس پر بالکل اکڑ کر کھڑے ہوئے ہیں، استغفار نہیں کرتے. اللہ کہتا ہے تو استغفار کر، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَال، میں تیرے مال ان کو بڑھاؤں گا. وَبَنِينَ، اور تجھے اولادیں دوں گا. آج میرے بھائیوں ہم میڈیکل کی فیلڈ میں ہیں، ہمارے پاس ہر روز لوگ آتے ہیں. میں حیران ہوں اتنی آبادی ہونے کے باوجود نوجوان خاندان، بچے، فیملیز ایسی ہیں، اولادیں نہیں ہیں. اگر ہیں تو نہ فرما، کیونکہ ہم نے اس اولاد کو دین نہیں سکھایا. شروع سے لے کر آخر تک ہم دنیا، کالج، یونیورسٹی، اس کو پی ایچ ڈی، ایم فل، ان کی ڈگریوں کے اندر ڈال کر ہم رہے. ہم نے لاکھوں ان پر انویسٹ کیا، لیکن ہم نے اپنی اولاد کو کبھی بٹھا کر یہ نہیں سکھایا، بیٹا بتا اللہ کہاں ہے؟ وہ تیرا خالق ہے، تیرا مالک ہے. یہ بتایا کہ یہ کرے گا نا تو اتنے پیسے ملیں گے، تیری پی ایچ ڈی کی ڈگری ہوگی تو وہ اتنے کی بکے گی، اتنا بڑا تو کافروں کا نوکر غلام بنے گا. یہ نہیں بتایا
کہ تیرے رب کا تعارف کیا ہے، تیرا اللہ کہاں، وہ اللہ کس سے راضی ہوتا ہے، کس سے ناراض ہوتا ہے، کیا وہ پسند کرتا ہے، کیا اس کی ناپسند ہے، وہی کیا ہے، قرآن کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کیوں دنیا میں مبعوث کیا، یہ نہیں بتایا. سات بجے سوا سات بجے اس کو اسکول جانے کے لیے تو اٹھایا، پر ڈیڑھ گھنٹہ پہلے نماز کے لیے نہیں اٹھایا، ڈیڑھ گھنٹہ پہلے نماز کے لیے نہیں اٹھایا. کہ جی رات کو وہ فیس بک پر بیٹھا رہا ہے، میں نے کہا کہیں تھک نہ جائے. یعنی بچے کو جہنم کے حوالے کرنے کو ہم خود تیاری کرواتے ہیں اسے. ارے اللہ کے بندے، اللہ نے تجھے توفیق دی، تو اٹھتا ہے اللہ کے سامنے سجدہ کرنے کے لیے، فجر کے لیے اٹھا اپنی اس اولاد کو جن کی عمر 10 سال ہے. اچھا جو اسکول کے لیے اپنے بچے کو اٹھاتا ہے اور نماز کے لیے نہیں اٹھاتا، وہ کیا کہنا چاہتا ہے؟ وہ یہ کہنا چاہتا ہے اسکول کی اہمیت نماز سے زیادہ ہے. میرے بھائی اس میں شک تو کوئی نہیں، کہنا چاہتا ہے اسکول کی اہمیت، بیکن ہاؤس کی اہمیت، فلاں کی اہمیت نماز سے زیادہ ہے، میں نماز کے لیے نہیں اٹھاؤں گا. اچھا اسکول کے لیے بچہ نہ اٹھے، آپ نے دیکھا آج کے جدید والدین کو کہ وہ پھینٹا لگاتے ہیں، ڈاکٹر انجینئر ہم نے خود دیکھے، کان سے پکڑ کر اٹھائے گا، اٹھ تیرے لیے میں نے 1,00,000 روپیہ مہینے کا خرچ کیا. وہاں پر جا کر میرے بھائیو اکثر جو دنیا دار اسکول ہیں اب تو وہ لپے آتی ہے دعا بند کے تمنا ختم ہو گئی، اب تو کنجر خانہ ہوتا ہے وہاں کہ جی پہلا پیریڈ ہمارا میوزک کا ہوگا. یہ ہے، یہ آپ کے منڈی میں بھی ہو رہا ہے. آپ کے منڈی میں ایسے مونٹیسوری کے ادارے موجود ہیں جن کے پروسپیکٹس میں نے پڑھے، واللہ میں حیران رہ گیا. کہتے ہیں ہم پرائمری کے اندر پلے گروپ کے اندر ہم ایل سی ڈی کے اوپر باقاعدہ ڈانس بھی سکھائیں گے، میوزک بھی سکھائیں گے. 1,50,000 روپیہ فیس، 1,00,000 روپیہ داخلہ اور پتہ نہیں کیا کیا، لیکن فجر کے لیے اسے نہیں اٹھائے گا. اچھا تو فجر کے لیے نہیں اٹھاتا، ٹھیک ہے تو نہ اٹھا، جب تو مرے گا تو تیرا بچہ، اب جو آنے والا دور ہے نا وہ پتہ کیا ہوگا، یہ سن لیں، آنے والے دور میں یہ جو جدید اولادیں ہیں، ہم نے انگلینڈ کے اندر دیکھا، واللہ یورپ کے اندر دیکھا، اولادیں کہتی ہیں یہ میری طرف سے اتنے ہزار پاؤنڈ لو، میرا ابا فوت ہو گیا ہے، اس کا کفن دفن تم نے کرنا ہے، میرے پاس ٹائم نہیں. کمپنیز، اب کمپنیز آئیں گی جو آپ کے ابے کا سارا کفن دفن کا انتظام کریں گی، آپ ان کو پیسے دیں گے، آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا کہ آپ اپنے باپ کے لیے دعا کر سکیں، جنازہ پڑھ سکیں، وہ سب کچھ آپ کے لیے کام کر کے رسید بائی پوسٹ آپ کے گھر بھیجے گی کہ آپ کے والد محترم کو ہم نے دفن کر لیا ہے. یہ ہو رہا ہے، یہاں بھی جدید شہروں میں ہو رہا ہوگا. تو میرے بھائیوں کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ ہم نے پلٹنا ہے. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اللہ کہتا ہے میں تمہارے مالوں میں اور اولادوں میں اضافہ کر دوں گا. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، میں باغ دوں گا تمہیں، بڑے بڑے باغ. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور تمہارے لیے نہریں، اللہ کہتا ہے میں بنا دوں گا، تم استغفار تو کرو. ہود علیہ السلام جب اپنی قوم کے اندر آئے، بڑی ظالم قوم تھی، شرک بھی کرتے، نافرمانیاں بھی کرتے اور ڈٹائی کرنے والے. آج دیکھ لو، آج آپ کسی کو نصیحت کرو، وہ بندہ آپ کو اگر آپ کا کوئی سٹیٹس نہیں ہے کام سے پکڑ کے چل بھائی بڑا آیا میرے ساتھی امور کے اندر دخل دینے والا، اسلام کا نام لو تو ذاتی امور، یہ سوسائٹی بن چکی. ہود علیہ السلام اپنے قوم کے اندر آئے، آ کر کہا ویا قوم استغفروا، اے قوم کے لوگوں اللہ سے استغفار کرو، اللہ سے استغفار کرو. یا قوم استغفروا ربکم، اپنے رب سے استغفار کرو، ثم توبوا الیہ، اور پھر اللہ سے توبہ کرو کہ جو گناہ ہم کر رہے ہیں وہ آئندہ نہیں کریں گے. میرے بھائیو دو کام، توبہ کرنی ہے نا، پہلے گناہ کو چھوڑنا ہے، پھر آئندہ اللہ سے نہ کرنے کا عہد کرنا ہے پکا. فرمایا جب تم دو کام کرو گے تو کیا ہوگا، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ آسمانوں سے تم پر بارشیں برسائے گا. آج چناب خشک ہے، آج نہر بندیاں ہیں،
فصلوں کو پانی نہیں ملتا. آپ کا ٹیوب ویل, آپ کا فیلٹر چل کے اتنا پانی کھینچ رہا ہے کہ اگلے چند سالوں میں شاید 90% بور آپ کو نہیں کروانے پڑیں گے. اللہ کہتا ہے استغفار کر, توبہ کر, میں تجھے کیا دوں گا, یرسل السماء علیکم مدرارا, میں تمہیں آسمانوں سے می برساؤں گا, ویزدکم قوتن الی قوتکم, اور اللہ کہتا ہے میں تمہاری قوت میں اضافہ کر دوں گا. استغفار کرو گے تو قوت میں اضافہ ہوگا. میرے بھائیوں سنو, آپ مجاہدین سے محبت کرنے والے ہیں, اور یاد رکھ لو وہ بندہ کبھی مجاہد نہیں بن سکتا جو اللہ کے سامنے استغفار نہیں کرتا, گناہوں سے توبہ نہیں کرتا. فاسق, فاجر, گندہ, بے دین, بے عمل, بد کردار کبھی مجاہد نہیں بن سکتا. جو بد کردار ہوگا وہ تو پہلے ہی ٹیسٹ میں فیل ہوگا. پہلا تو ٹیسٹ ہی کردار کا ہے, جہاد تو بعد میں, پہلے تو ایمان ہے, تیرے اعمال ہیں, تیری صالحات ہیں, اس کے بعد اللہ تعالیٰ تجھے کیا چوٹی کہا نا, فرمایا ذروت السلامی ہی الجہاد فی سبیل اللہ, اسلام کی چوٹی پیک وہ جہاد ہے. تو کیا فرمایا, فرمایا جب تو استغفار کرے گا, گناہوں کو چھوڑے گا, اللہ تجھے آسمانوں سے بارشیں دے گا, اور سن لو قوتن الی قوتکم, اللہ تمہیں قوتوں پر قوتیں دے گا. اور میرے بھائیوں فاسقوں کو, فاجروں کو, بد کردار لوگوں کو, بد خلق لوگوں کو, نافرمانیاں کرنے والے لوگوں کو, نماز دیر سے پڑھنے والے لوگوں کو, اللہ کے دین استغفار سے منہ پھیرنے والے لوگوں کو اللہ کبھی قوت نہیں دیتا. اللہ کہتا میں تمہاری قوت میں اضافہ کر دوں گا. وَلَا تَتَوَلَّوْا مُجْرِمِينَ, اور اللہ کہتا ہے اور گناہگار ہو کر کبھی واپس پھر نہ جانا. یہ نصیحت کر, نصیحت کی اللہ نے ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے, کبھی گناہگار بن کے واپس نہ ہو جانا بری راہوں کی طرف. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ کے ایک شاگرد کا ایک مقالہ میں پڑھ رہا تھا چند دن پہلے. کہتے ہیں شیخ ناصر الدین البانی رحمت اللہ علیہ جس دور میں آئے 99 سے پہلے, انہوں نے عقیدے پر بڑی محنت کی. عقیدہ ٹھیک کرو, اللہ کے ساتھ اپنا رابطہ, اپنا تعلق درست کرو, توحید میں مضبوطی لے کر آؤ, توکل پر کھڑے ہو جاؤ. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا, سنت پر عمل کرنا ہے, تقلید نہیں کرنی. عقیدے پر کہتے ہیں انہوں نے بڑی محنت کی, اور ان کے شاگرد وہ لکھ رہے تھے, وہ کہتے ہیں اگر آج کے دور میں شیخ زندہ ہوتے تو وہ کہتے جن لوگوں نے عقیدے پر محنت کی تھی اب ان کو کردار پر محنت کرنی چاہیے. آج سے 10-15 سال پہلے جن لوگوں نے عقیدے پر محنت کی تھی آج انہیں اپنے کردار پر محنت کرنی ہے, اپنے اعمال پر محنت کرنی ہے, اپنے لین دین کو دیکھنا ہے, اپنی زبان اور خلق کو دیکھنا ہے, آج ہی انہوں نے کرنا ہے. اور میرے بھائیو ہم سب اپنے آپ کو تول کر دیکھیں, دین کی سمجھ بھی آئی, منہج بھی آیا, لیکن کردار ہے کہ گندا, لین دین کا گندا, جھوٹ بولنے والا, کذاب, دھوکہ دینے والا, بے نماز, بد خلق, یہ ساری برائیاں آج معاشرے کے اندر موجود ہیں. اگر ایک توحید والا, سنت والا, متبع سنت وہ بھی بد کردار ہوگا اور ایک دنیا دار وہ بھی بد کردار ہوگا تو فرق کیا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ. اور میرے محترم بھائیوں ہود علیہ السلام نے پھر اور اپنی قوم کو نصیحتیں کی, اور یہ وہ قومیں تھیں جو لوگ, جو قومیں گٹائی کے اندر حد سے تجاوز کرنے والی اقوام تھیں. فرمایا وَإِنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, فرمایا تم اپنے رب سے استغفار کرو, اللہ رب العالمین دنیا میں ایک خاص مدت کے لیے تمہارے لیے نعمتوں کی فراوانیاں کر دے گا. استغفار کرنے والا, توبہ کرنے والا, رجوع کرنے والا, میرے بھائیوں اس کی دنیا بھی اللہ اچھی کر دیتا ہے. وَيُؤْتِكُ الَّذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ, اور فرمایا پھر اللہ تعالی اس کو اور زیادہ دے گا,
اور اتنا دے گا کہ فضل پر فضل اجر دے گا, اور فرمایا کہ اگر تم لوگ واپس نہ پلٹے تو میں تمہیں ڈراتا ہوں اس بڑے دن کے عذاب سے, بڑے دن کے عذاب سے. یہ نبی اپنی قوم کو نصیحت کر رہے ہیں. اور میرے محترم بھائیو, آج ہماری قوم کے لیے بھی یہی نصیحت ہے, پھر تقویٰ, اللہ کا خوف ختم ہو گیا. اچھا, اللہ کا خوف بیوی کے بارے میں, اللہ کا خوف, فرمایا میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں اپنی بیویوں کے, اپنے گھر والوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, اپنے بچوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, لوگوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. میں تمہیں اس بات کی نصیحت کرتا ہوں کہ لین دین میں, ان معاملات میں اللہ سے ڈرو. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, فرمایا تو اللہ سے ڈر, تیرے اندر خوف ہو, اللہ تیرے لیے رستے کھولے گا. آج کیوں رستے بند ہیں؟ پریشانی مصیبت کیوں ہے؟ ہاتھ پاؤں مارتا ہے, بنتا کچھ نہیں, بے برکتی, کیونکہ وہ اپنا وقت اللہ کو نہیں دیتا, وہ صلاحیتیں اللہ کو نہیں دیتا. اللہ کہتا ٹھیک ہے, پھر کر. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, فرمایا تو اللہ کا خوف اختیار کرے گا, اللہ تیرے لیے راستے کھولے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اللہ تمہیں وہاں سے رزق دے گا جس کے بارے میں تو گمان نہیں کر سکتا. اللہ اکبر. اور اللہ نے فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا, یہ سنیے گا ذرا, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا, اگر یہ شہروں, علاقوں, بستیوں کے رہنے والے ایمان لے کر آتے, اگر یہ پختہ ایمان والے ہوتے, واتقوا, اور اللہ کا ڈر ان کے اندر ہوتا, تقوی اختیار کرتے, لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, اللہ کہتا ہے میں ان کے لیے آسمان اور زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتا. رب ہے, قرآن ہے, میں ان کے لیے زمین اور آسمان کی برکتوں کے دروازے کھول دیتا. میرے بھائیوں, میرا آپ سے بھی سوال ہے, اپنے آپ سے بھی سوال ہے, مال کی کمی ہے, کپڑوں کی کمی ہے, اولاد کی کمی ہے, کس چیز کی کمی ہے؟ سکون, برکت, عبادت میں دل نہیں کرتا, نماز کے لیے کھڑے ہونے کو جی نہیں چاہتا, تہجد کے لیے اٹھنے کو جی نہیں چاہتا, قرآن پکڑ کر میں راضی نہیں ہوتا, حدیث کو میں کبھی پڑھ کر نہیں دیکھتا, یہ حالت ہے. اللہ کا ذکر کون کرے گا؟ اللہ کے ذکر میں وقت کون دے گا؟ اللہ کے دین کو سیکھنے کے لیے کیا ہم تیار ہیں؟ میرا بچہ ماسٹرز کر کے آتا ہے, دو دو ہزار صفحے کی کتابیں پڑھ پڑھ کے. میرے بھائیو, وہ ڈگری لے کر آتا ہے, لیکن اگر آپ اس سے سنیں نا سورہ اخلاص کیا ہے, نہیں آئے گی. آپ کے وزیروں کو نہیں آتی, آپ کے وزیروں مشیروں کو, یہ جو سیاسی کارکردازان ہیں, ان کو میرے بھائیوں سورہ فاتحہ نہیں آتی صحیح. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے دعوے دار کیا فرمایا؟ ولو ان اہل القرى, اگر یہ بستیوں والے, شہروں والے آمنوا ایمان لے کر آتے, واتقوا, اور اللہ کا تقوی ان کے اندر ہوتا, لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, اللہ زمین اور آسمان کی برکتوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیتا. اور اللہ رب العالمین نے فرمایا ولکن کذبوا, مگر ان لوگوں نے جھٹلایا. دیکھو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد جو نماز نہیں پڑھتا اس نے جھٹلایا, کلمہ پڑھ کے جو قرآن نہیں کھولتا اس نے جھٹلایا, اسلام کا دعویٰ کر کے جو اپنی زندگی میں اللہ کی شریعت کو قائم نہیں کرتا اس نے جھٹلایا. ولیکن کذبوا, اللہ کہتا ہے اس نے جنہوں نے جھٹلایا, فأخذناهم, پھر ہم ان کو پکڑ لیں گے. میرے بھائیوں, یہ سنتے جاؤ, یہ پاکستان کے اوپر امپلیمنٹ ہو رہی ہیں باتیں, اس وقت امت پر امپلیمنٹ ہو رہی ہیں. فرمایا اگر تم نے ولیکن کذبوا, تم نے تکذیب کی, فأخذناهم, تو ہم پکڑ لیں گے, بما کانوا یکسبون, جو تم کرتے ہو اس کے گناہوں میں تمہاری پکڑ ہو جائے گی. اور بالکل میرے محترم بھائیوں, آج پکڑ ہے. اور وہ حدیث ہم پہلے بھی سنا چکے ہیں, یہاں بالکل فٹ ہوتی ہے کہ پوری دنیا کی قومیں تم پر اس طریقے سے ٹوٹ پڑیں گی جس طرح بھوکا دسترخوان پر ٹوٹتا ہے.
صحابہ بڑے پریشان، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم اس وقت تعداد میں کم ہوں گے، تھوڑے سے رہ جائیں گے کہ ساری دنیا ہی ہمارے دشمن بن جائے گی؟ فرمایا نا، ولیکن یومئذ کثیر، تم اس وقت بہت زیادہ ہوگے، تھوڑے نہیں ہوگے، ولیکنکم غثاء کغثاء السیل، تمہاری حالت یہ ہوگی کہ تم اس طرح ہوگے جس طرح سمندر کے اوپر پانی پر جھاگ ہوتی ہے، کوئی ویلیو نہیں ہوگی تمہاری۔ یہ حالتیں آج ہیں، اور میرے بھائیوں پھر کیا ہے، توکل ہی کوئی نہیں، کوئی توکل نہیں، ایک منٹ کا توکل نہیں۔ باپ کیا کہتا ہے، پتر کما کر لے کے آ، باپ کیا کہتا ہے، بیٹا کما کر لا، چوری لا، دھوکے سے لا، فراڈ سے لا، جھوٹ بول کر لا، لوٹ کر لا، مال لے کر آ۔ کوئی باپ اپنے بیٹے کو سامنے بٹھا کر یہ نہیں پوچھتا کہ تو 10,000 تنخواہ لینے والا، 50,000 کا اینڈرائڈ تو نے کہاں سے لیا، تیرے پاس یہ معاملہ کہاں سے آیا، بتا مجھے، پوچھتا باپ۔ کیا کہتا، لے کے آ، پیسے لے آ، پیسے، پیسہ لے کے آ، جہاں سے جی چاہے کما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک وقت ایسا آنے والا ہے، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ لوگ کمائیں گے اور انہیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہوگی کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ جھوٹ، دھوکا، فراڈ۔ کوئی شخص کسی کے پاس آج قرض لینے کے لیے چلا جائے نا، واللہ 90% تو لوگوں کی نیت ہوتی ہے واپس نہیں کرنا، دھوکے باز۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بھی ہے، 5 نمازیں بھی ہیں، چہرے پر داڑھی بھی ہے، لیکن نیت یہ لے کے جا رہا ہے کہ میں نے جو پیسہ لینا ہے واپس نہیں کرنا۔ میرے بھائیوں، جو بندہ اس نیت پر جو لوگوں کے پیسے ہتھیاتا ہے نا، فرمایا وہ چور ہے، چور۔ جو بندہ قرض لے پر اس کا ارادہ ہو کہ اس نے واپس نہیں کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے اسے چور بنا کر پیش کیا جائے گا، وہ چور ہے۔ توکل، توکل ہوگا تو میرے محترم بھائیوں اللہ کی طرف سے برکتیں آئیں گی۔ ترمذی میں حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے، سن لو، ایک ہوتی ہے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث نبوی اللہ کے نبی کے افعال، آپ کے اعمال، آپ کی احادیث، آپ کی باتیں، یہ بھی وہی ہوتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو سکھاتا ہے۔ ایک ہوتا ہے قرآن، وہ اللہ کا کلام ہے، ایک ہے حدیث قدسی، یہ قرآن کے علاوہ اللہ کا فرمان ہے۔ ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا رب فرماتا ہے، میرے اللہ نے فرمایا، اے ابن آدم، میرے بھائیو سارے اس حدیث کو یاد کر لو، صحیح حدیث ہے، اے ابن آدم میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے۔ ابن آدم بہت بزی ہے بھائی، اس کا شیڈول ہی بڑا ٹائٹ ہے، صبح اٹھنا ہے، کام پر جانا ہے، ناشتہ کرنا ہے، کلولہ کرنا ہے، رات کو سونا ہے، بیوی بچے ہیں، سیاسی میٹنگ ہے، یاریاں ہیں، خباستیں ہیں، شراب خانے ہیں، ڈانس کلب ہیں، وہ تو بہت بیزی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا رب فرماتا ہے، اے ابن آدم میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیں، افرغ لعبادتی، میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے، یعنی اپنے ٹائٹ شیڈیول میں سے میرے سامنے جھکنے کے لیے تھوڑا سا وقت تو نکال۔ اچھا، اگر تو، اللہ کہتا ہے اگر تو میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے گا، سنیں اس کا فائدہ کیا ہوگا۔ اور میرے بھائیوں، پیسے کے لیے رونے والے، دنیا کے لیے رونے والے، خواہشات کے بندے بن کر جینے والے جو انسان ہیں، ان کے لیے یہ نسخہ کیمیا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کے فرمان میں ذکر کیا، اے ابن آدم میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے، میں تیرے سینے کو غنی کر دوں گا۔ آج سینہ بھرتا ہے؟ کوئی نہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، ابن آدم کو ایک سونے کی وادی مل جائے نا، پوری سونے کی، یعنی ریکارڈ ایک پورا ہی اس کو مل جائے، تنوں کے حساب سے سونا، فرمایا وہ کہے گا مجھے اور ملے، اور فرمایا ابن آدم کا پیٹ تو قبر کی مٹی بھرے گی، فرمایا تو
اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لے، میں تیرے سینے کو غنی کر دوں گا. تھوڑا بھی ہوگا نا تو کہے گا الحمدللہ، یا اللہ تیرا شکر. سینہ غنی ہو جائے نا. اصل میرے بھائیو چکر ہی سارا یہ ہے، انسان کی ساری خباثت اپنی ہوتی ہے. سینہ غنی تھوڑے پر اللہ تعالیٰ اسے راضی کر دے گا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی فرمایا، اللہ نے قرآن میں فلاح پانے والے لوگوں کا ذکر کیا، فرمایا میرے نزدیک کامیاب وہ ہے وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ، وہ شخص جس کو نفس کے بخل سے اللہ نے بچا لیا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، وہ کامیاب ہے. نفس کا بخل کیا ہوتا ہے؟ پیٹ نہیں بھرتا، لالچ، لالچ. فرمایا تو میری عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لے، میں تیرے سینے کو غنی کر دوں گا. اور میرے بھائیو اگلی بات سن لو، اور اللہ کہتا ہے میں تجھے لوگوں سے بے نیاز کر دوں گا. میرے تعلقات، میری برادری، میری زمینیں، میری جائیدادیں، میرا بینک بیلنس، میں تو جناب ایسے کروں تو ایسے ہو جائے، میں ایک کال کروں تو مجھے یہ مل جائے، میرے اتنے سیاسی تعلقات ہیں، میرے پاس اتنے بڑے بڑے چودھری اور جاگیردار ہیں. نہ، اللہ نے کہا میں تجھے لوگوں سے بے نیاز کر دوں گا، میں سارا معاملہ تیرا خود سلجھاؤں گا. بچے نہیں سنتے، بیوی نہیں سنتی، کاروبار نہیں چلتا، معاملات نہیں چلتے، دنیا میں ایسے ہو گیا، پریشانی بڑی ہے، اولاد بڑی نافرمان ہے، کہ جی پیسہ بڑا ہے، بنتا کچھ نہیں، کھاتا ہوں لگتا نہیں ہے، سب کچھ موجود ہے لیکن ذہن میں سکون نہیں ہے. فرمایا میں تجھے لوگوں سے بے نیاز کر دوں گا. میرا رب کہتا ہے. یہ تو ہو گئی اس بندے کی جو عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرتا ہے، یعنی فل ٹائٹ شیڈول ہے، اٹھ کے نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا، اپنا وقت نکال لیا تعلیم علم حاصل کرنے کے لیے، دین کا علم حاصل کرنے کے لیے، دعوت و تبلیغ کے لیے، جہاد فی سبیل اللہ کے لیے وقت اس نے نکالا. فرمایا میں تیرے سینے کو غنی کر کے تجھے ساری دنیا سے بے نیاز کر دوں گا. اچھا میرے بھائیو، جس بندے کو دنیا سے لالچ ہی کوئی نہ ہو، اس کو کوئی جھکا سکتا ہے؟ خرید سکتا ہے؟ وہ بکاؤ مال تو نہیں نہ ہوگا، اس کو تو لالچ ہی کوئی نہیں، اس کو تو کوئی ٹینشن نہیں ہے. وہ کبھی امریکہ نہیں جائے گا کہ جی میری کرسی بچا دو، وہ کبھی مودی کے پاس نہیں جائے گا کہ جی یہ آپ کی امی کے لیے ساڑی اور آم کا تحفہ ہے، مجھے بچا لو، میں کشمیریوں کو بیچوں گا، میں حافظ سعید کو پکڑوں گا، میں آپاس آسیہ اندرابی کو بیچوں گا، مجھے بچا لو. لیکن اللہ تعالیٰ جب نہ بچائے تو بندہ بچ نہیں سکتا. فرمایا میں تیرے سینے کو غنی کر دوں گا، لوگوں سے تجھے بے نیاز کر دوں گا. اور آگے سنیں، فرمایا اگر تم نے ایسا نہ کیا، اگر تو نے ایسا نہ کیا تو پھر میں تیرے ہاتھوں کو فضول کاموں میں الجھا دوں گا، کہ تو کام کر کر کے، محنت کر کر کے ذلیل اور رسوا ہو جائے گا، مگر تیرا سینہ غنی نہیں ہوگا، تو مصیبت اور پریشانی کا ہی شکار ہوگا. اور فرمایا کہ اگر تو نے ایسا نہ کیا، تیرے ہاتھوں کو میں شغل میں، فضولیات میں ڈال کر ایسی بربادی کروں گا کہ تو ساری زندگی لوگوں کا غلام بنا رہے گا، لوگوں کے پیچھے لگا رہے گا، پر تیرے بنے گا کچھ نہیں. میں تجھے لوگوں کا غلام بنا دوں گا، اور لوگوں سے تیری محتاجی کبھی ختم نہیں ہوگی، ہر وقت تو اسی پریشانی میں رہے گا کہ جی اتنا قرضہ ہو گیا، اتنی برائی ہوگی، میرے اتنے پیسے مر گئے، مجھے تو ہارٹ اٹیک ہو گیا، اتنا نقصان ہو گیا، یہی چکر. فرمایا پھر لوگوں کی محتاجی تیری دور نہیں ہوگی. اس حدیث پر انشاءاللہ ہم نے عمل کرنا ہے. چھوٹا سا میرے بھائیو اس میں نسخہ ہے، اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو تھوڑا سا فارغ کرو. اللہ کہتا ہے میں سارا ٹائم تمہارا دیتا ہی. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے نا. میرے بھائیو ساری رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، پوری رات قیام کرتے. اللہ نے سورہ مزمل نازل کی، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. اللہ کے سامنے قیام کریں پر رات کا تھوڑا سا حصہ، باقی سونا ہے. اللہ تو نہیں سارا ٹائم آپ. اللہ کہتا وہ ٹائم دے جب میں کہتا ہوں. شروع میں دن کا آغاز، دن کا اختتام، ظہر اثر ہے، مغرب کا ٹائم ہے. اللہ کہتا ہے آ میرے سامنے. یہ ہے اور اذکار. اللہ کا قرآن یہ فرض ہے، اس کا پڑھنا، قرآن کا پڑھنا فرض ہے. جو قرآن نہیں پڑھتا وہ فرض کا تارک ہے، کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے. قرآن اللہ کی کتاب ہے، اس کا پڑھنا فرض ہے، سارا سال پڑھنا فرض ہے.
پھر کتنا پیسہ ہے ہمارے پاس؟ فرمایا کثرت سے حج اور عمرہ کیا کرو، اللہ کے گھر میں جاؤ۔ ترمذی میں حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج اور عمرہ کثرت سے کرو، فرمایا حج کے بعد عمرہ، عمرے کے بعد حج۔ جتنی تمہیں توفیق ہے کثرت سے اللہ کی عبادت سمجھ کر، اللہ کے گھر کا طواف سمجھ کر، اللہ کی عبادت سنت سمجھ کر یہ تم جایا کرو، کیا فائدہ ہوگا؟ وہ تمہیں دو فائدے دے گا، اللہ تعالیٰ تمہارے فقر کو دور کر دے گا۔ فقیری یہی ہر وقت جناب منہ اٹھا کے لوگوں سے پیسے مانگتا رہنا، ہر وقت دھوکے فراڈ چوریاں کرتے رہنا، ہر وقت فقیری مسکینی تم پر چھائی رہے، اللہ تیرے فقر کو دور کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ تیرے گناہوں کو اور فقر کو ایسے مٹا دے گا جیسے بھٹی کے اندر سونا اور چاندی اور لوہے کو ڈال کر بالکل صاف کر دیتی ہے بھٹی۔ حج اور عمرے کی کثرت، آج میرے بھائیوں کتنی دنیا ہے جن پر حج فرض ہے نہیں جاتے، عمرہ کر سکتے ہیں نہیں جاتے، اور امن چاہتے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے رزق میں کشادگی چاہتا ہے کہ اس کا رزق نعمتیں برکتیں اس کے لیے زیادہ ہو جائیں، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں اضافہ ہو جائے برکت ہو جائے، فرمایا وہ صلہ رحمی کرے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے، صلہ رحمی رشتہ داریوں کا جوڑنا۔ آج کیا ہے؟ سگی بہن ہے، تو سانو رشتہ کیوں نہیں دیتا، تیرا میرا مرجن ختم۔ کہتے نہیں، صلہ رحمی کرنی ہے، رشتوں کو جوڑنا ہے، رشتوں کو توڑنا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے رشتے نہیں ہوئے بھائی، اولاد میں اگر آپس میں نکاح نہیں ہوئے تو تیری بہن کے ساتھ تیرا بھائی کا تعلق تو ہے، تو اس کو کیوں توڑتا ہے؟ آج جو میرے بھائیوں ہمیں ہمارے رزق میں برکت نہیں ہے نا، آج جو ہمارے رزق میں برکت نہیں ہے، آج موال ہونے کے باوجود بے برکتیاں ہیں، آج عمروں کے اندر میرے بھائیوں کمی ہے، عمر بے برکتی کا شکار ہو چکی، اس کی وجہ یہ ہے ہم رشتوں کو توڑتے ہیں ہم رشتوں کو جوڑتے نہیں ہیں۔ صلہ رحمی کرو گے اللہ رزق بھی کشادہ کرے گا، اللہ عمر میں بھی برکت ڈالے گا۔ وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، فرمایا تو اللہ کی راہ میں ایک چیز بھی خرچ کرے گا میں اس کا بدلہ تجھے ضرور دوں گا۔ اللہ کی راہ میں تو ہم دیتے ہی نہیں، رزق میں اضافہ کیسے ہو؟ اللہ کہتا ہے تو جو اللہ کی راہ میں دے گا میں، میرا وعدہ ہے میں تجھے اس کا بدلہ ضرور دوں گا۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا۔ اچھا جی، اللہ کے نبی کی قسم پر ہمیں اعتماد ہے کہ نہیں؟ کوئی نہیں، نہیں اعتماد۔ اگر اعتماد ہو تو ہم اللہ کی راہ میں ایسے خرچ کریں جیسے خرچ کرنے کا حق ہوتا ہے، لگاؤ اللہ کی راہ میں، دو اللہ کی راہ میں، خرچ کرو غربا پر، مساکین پر، مجاہدین پر۔ فرما تو اللہ کی راہ میں دے، میں قسم اٹھاتا ہوں تیرا مال کم نہیں ہوگا، تیرا مال کم نہیں ہوگا۔ اور میرے بھائیو ایک اور، اللہ کی راہ میں ہجرت یہ تو ہم نے چھوڑ ہی دی، آج کل کے دور میں اللہ کی راہ میں ہجرت کیا ہے میرے بھائیوں؟ گناہوں سے بچنا، نافرمانیوں سے بچنا، بغاوتوں سے بچنا، دشمن کو کچلنے کے لیے اللہ کی راہ میں نکلنا، اور ہجرت اور جہاد کا گہرا تعلق ہے۔ فرمایا وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرتا ہے، یَجِدْ فِي الْأَرْضِ، اللہ اسے زمین میں بڑی جگہ دے گا رہنے کی، مراغماً کثیراً وسعا، اور اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں بہت بڑی کشادگی کر دے گا۔ تو نکل تو صحیح اللہ کی راہ میں، ہجرت تو کر۔ اللہ کہتا ہے میں تجھے وسیع زمین بھی دوں گا اور تیری زندگی میں، تیرے مال میں برکت بھی ڈال دوں گا۔ تو میرے بھائیو یہ چند چیزوں کی طرف توجہ دلائی ہے آج ماحول اور معاشرے کے اندر، گناہ، نافرمانیاں میرے بھائیو جو سر چڑھ کر بول رہی ہیں آج، بدکاری، زنا، فحاشی اور بیانی میرے بھائیو حدود کراس کر چکی ہے، خاندانوں کے خاندان، شہروں کے شہر، علاقوں کے علاقے بربادی کی طرف گامزن ہیں۔ اللہ کا قرآن ہمیں پکارتا ہے کہ لوگوں سیدھے ہو جاؤ، پلٹ آؤ، رجوع کر لو، سیدھی راہ پر آ جاؤ، نبیوں کے منہج پر آ جاؤ۔ ہم نے اس منہج کو اختیار کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں شر اور فتنوں سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد آج کل ٹرمپ کی پاکستان کو دھمکی لگانے کے بعد ہندوستان اور اسرائیل کا بھی بڑا گہرا گٹھ جوڑ جاری ہے اور یہ تینوں شیطانی طاقتیں اسلام اور پاکستان کی دشمن بنی ہوئی ہیں۔ اسرائیل کے وزیر اعظم کا 15 سال کے بعد ہندوستان کا دورہ اور مودی کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر پاکستان کے خلاف اور اسلام کے خلاف ایک نئے عزم کا انہوں نے اعادہ کیا ہے، اور ٹرمپ اور اس کے سارے گماشتے بھی ان کے ساتھ ہیں، اور پھر ہندوستان کے آرمی چیف کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، یہ بدبخت کہ جس کے پاس کشمیر کے اندر ابھی تک اپنے آفیسر پورے نہیں ہو سکے، جاؤ جا کر ان کی ویب سائٹ کو دیکھو، کشمیر میں ہزاروں کپتان میجر کرنل آسامیاں خالی پڑی ہیں، ہندو وہاں پر فوج میں کمیشن لینے کو تیار نہیں۔ اسے پتا ہے کشمیر میں جاؤں گا تو شمشان گھاٹ جانا پڑے گا، سورگ تو ان کو ملنا نہیں نرک ہی ملے گا، کیونکہ کافروں کے لیے جہنم ہے خالدین فیہا ابدا، ہمیشہ کے لیے یہ وہاں رہیں گے۔ تیرے پاس اتنی طاقت تو ہے نہیں کہ تو وہاں اپنے افسروں کی آسامیاں پر کر سکے، تیرے فوجی میڈیا پر آ کر کہتے ہیں گندی دال سڑی ہوئی روٹیاں ہمیں دیتے ہیں اور ہم سے کہتے ہیں کہ ان آتنک وادیوں سے لڑو، یہ ہے ہندوستان کا اصل چہرہ جو دنیا کو گمراہ کرنا چاہتا ہے، اور اس نے آج سے نہیں پچھلے 20-30 سالوں سے اسرائیل کے ساتھ یاری لگائی، کہا تو ہمیں بتا کیسے پاکستان کو جناب خراب کیا جائے، کیسے پاکستان کو روکا جائے، کیسے پاکستان کو ہم نیچے لگائیں۔ اسرائیل نے بڑے منصوبے دیے، بڑے جہاز دیے، بڑے ڈرونز دیے، الحمدللہ آپ کی فوج نے اسرائیل کے بنے ہوئے ڈرونز جو کہ ہمارے علاقوں میں آتے تھے ان کو گرایا، دنیا کے میڈیا کو دکھایا، اسرائیل کو بتایا کہ تو اگر بڑا ماما بننا چاہتا ہے تو انشاءاللہ پاکستان میں تیری دال نہیں گلے گی، تمہارے کمانڈوز ایس ایس جی ان کے مین ٹریننگ سینٹر کے باہر الحمدللہ ہم نے یہ لگا کر کہ یروشلم اور تل ابیب کا کتنا فاصلہ ہے پوری دنیا کو بتا دیا کہ ہمارا غوری شو کیس میں لگانے کے لیے نہیں ہے، یہ آئے اتحاد کرنے والے اتحاد ثلاثہ، اور پاکستان کو دھمکیاں دیتا ہے کہ پاکستان کا جو ایٹمی اسلحہ ہے یہ دھوکا ہے، کہتا ہے یہ سارا ڈھکوسلا ہے، اگر تجھے اس پر مان ہے تو آنا ذرا سرجیکل سٹرائک کر کے دکھا تجھے پتا چلے۔ پاک فوج نے کہا کہ اگر تیرے اندر اتنی ہمت ہے تو ذرا کوئی ایسا کام کر کے دکھا، پھر دیکھ ہم اس کا جواب کیا دیتے ہیں، پھر دیکھ تجھے چھڑی کا دودھ کیسے یاد کرواتے ہیں، اور تو بھول جائے گا کہ کس طرح سرجیکل سٹرائک کیے جاتے ہیں۔ یہ جھوٹے ہیں، کذاب ہیں، انہوں نے 2 نمبر ویڈیو بنا کر کہ جی ہم نے یہ سٹرائک کر دیا، ہم نے وہ سٹرائک کر دیا، یہ ماضی میں دیکھ چکے ہیں ان کے بڑے بڑے کیمپس اور ان کے اندر میرے بھائیوں جو معاملات ہوئے، یہ ہندوستانی فوج ان کو سارا پتا ہے، یہ صرف اور صرف دیوانے کی بڑھ ہے، بڑھ کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، اور یہ صرف دنیا کے اندر ذرا تھوڑا ٹمپریچر اوپر لے جانا چاہتا ہے اپنی پھوپھا بنانے کے لیے اور اپنی عزت کو بچانے کے لیے، لیکن انشاءاللہ حقیقت یہ ہے کہ کشمیر ہندوستان کے ہاتھ سے اب نکل چکا ہے، وہ نہیں ان کے ہاتھ میں،
آپ کشمیر کا ایک ایک بچی بچہ وہاں کے بڑے بوڑھے حتیٰ کہ ان کے ساتھ جو جن کی کوالیشنز ہیں وہ بھی اب ان کے خلاف بولتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم ہندوستان کے ساتھ نہیں رہیں گے, یہ غاصب ہیں, یہ ظالم ہیں, یہ قاتل ہیں, یہ ہمارے بچوں کی آنکھیں ضائع کرنے والے ہیں. الحمدللہ یہ میرے بھائیوں کام ہوا, جماعت الدعوہ نے 2017-2018 کو بھی کشمیر کا سال قرار دیا. اس میں اللہ کے فضل و کرم سے کشمیریوں نے تحریک چلائی, کشمیریوں نے ہندوستان کو سچ کیا, کوئی ان کا وفد وہاں سے کامیاب ہو کر نہیں گیا. اور یہ اب سارا میرے بھائیوں ملبہ پاکستان پر گرانا چاہتے ہیں. اور ان کو دوسری تکلیف یہ ہے کہ پاکستان نے تو سی پیک کا منصوبہ بنا لیا, پاکستان تو ترقی کر جائے گا, ساری دنیا کے اموال سینٹرل ایشیا سے آئے جائیں گے, چائنا کا اتنا بڑا نظام یہاں سے چلے گا گہرے پانیوں کے سمندروں تک. روس جو لڑائی کر کے نہ پہنچ سکا آج آپ سے آفیشل ریکویسٹ کرتا ہے ہمیں بھی یہاں سے گزرنے دو. ہم نے کہا آ تو گزر, اتنا ٹیکس دے گا تو گزر جا. اب ساری دنیا کا خراج آپ کو ملنے والا ہے, ہندوستان کو وہاں تکلیف ہو رہی ہے, چناب کا پانی بند کرتا ہے, جہلم کا پانی بند کرتا ہے. انشاءاللہ تو اور بھی 100 ڈیم بنا لے, یہ کشمیر ڈیموں سمیت انشاءاللہ پاکستان بنے گا, یہ نہیں تیرے پاس رہ سکتا. کیونکہ کبھی کسی قوم پر ظلم کے ساتھ حکومت نہیں کی جا سکتی, حکومت تو وہ ہوتی ہے جو عدل کے ساتھ ہو. اور کشمیری تو نعرہ ایک لگاتے ہیں پاکستان سے رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ, یہ تو وہی نعرہ ہے جو 1947 میں لگا تھا. تو ان کو کبھی بھی غلام نہیں بنا کر رکھ سکا. اور میرے بھائیوں دیکھ لو, وہ زینب کا قتل ہوا, زینب کے ساتھ خباثت ہوئی, اس کے علاوہ اور بہت سارے روزانہ کی بنیاد پر یہ خبریں آتی رہتی ہیں. اس کا حل اللہ نے بیان کیا, وہ کیا ہے, اللہ کی حدود کو قائم کرو اور جو مجرم ہو اسے سخت سزا دو. حکومتوں کو اللہ تعالی نے سلطا دیا ہے, پاور آف امپلیمنٹیشن دی ہے. الذین مکناہم فی الارض, جن کو اللہ زمین میں طاقتیں دیتا ہے نماز زکات کے نظام کو قائم کرے, امر بالمعروف نہیں عن المنکر کو قائم کرے, اللہ کی حدوں کو قائم کرے. ابھی یہ دہشت گردی کے خلاف جو بیانیہ آیا, قومی بیانیہ جسے کہہ رہے ہیں پرسوں, میرے بھائیوں اس میں بھی تم نے یہ بات کی نا کہ قرآن و سنت کے خلاف جو قانون ہوگا اسے بدلا جائے گا, تو بدلو. فساد فی الارض پھیلانے والے کو سولی پر لٹکاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قرآن نے فرمایا, فساد فی الارض پھیلانے والا, زمین میں فساد پھیلانے والا اس کو کیا ہے فرمایا, اس کو قتل کرو یا سولی پر لٹکاؤ یا اس کا ایک بازو اور ٹانگ کاٹ کے پھینکو. ذرا دیکھے دنیا تماشا, دہشت گرد پکڑا جاتا ہے, ایسے ظالم بچوں کے ساتھ زیادتیاں کرنے والے پکڑے جاتے ہیں, عدالتوں میں جا کر اس گندے قانون میں چھوٹ کے باہر آ جاتے ہیں. قرآن و سنت کے مطابق اگر تم ان کو سزا دے دو, کیفر کردار تک پہنچاؤ, تو کوئی دوسرا شیطان ایسا کھڑا نہ ہو سکے جو کسی کی زینب, کسی کی عائشہ فاطمہ پر ظلم کرے. صحیح بخاری میں حدیث ہے, دیگر کتابوں میں بھی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت انس بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں دو صحابہ گزر رہے تھے, اچانک ایک بچی ایک لڑکی کی چیخوں کی آواز آئی, وہ فوری گئے تو دیکھا کہ ایک یہودی نے اس کے سر کے اوپر پتھر مار مار کے اس کا سر کچل دیا, لیکن وہ ابھی زندہ تھی. اسے بلایا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بھائی پوچھو اس سے کس نے یہ ظلم کیا, فلاں کا نام لیا, فلاں کا نام لیا. کہتی ہے نہیں, بول نہیں سکتی تھی, بالکل قریب المرگ. جب اس کا نام لیا جن پر شک تھا, لوگوں کو پکڑا, تو کہتی ہے ہاں اس نے مجھے مارا ہے. اب یہ کس کا عدل ہے, یہ عدل نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن کہتا ہے بھائی, قرآن و سنت کا ملک, قرآن و سنت کا قانون, حدود آرڈیننس ہے ہمارے, ہمارا جج فیصلہ دے, فیصلے کی بنیاد پر جس پر یہ ثابت ہو جائے اس ظالم نے یہ خباثت کی ہے اس کو سولی پر لٹکاؤ یا جو قرآن کی سزا ہے وہ دو. ساری دنیا پر یہ چانن ہو جائے کہ یہ کتاب و سنت کا ملک ہے. سعودیہ والے کرتے ہیں کہ نہیں,
کرتے ہیں میرے بھائیوں. پچھلے دنوں ایک شخص نے بیت اللہ کے پردے کو آگ لگانے کی کوشش کی تھی نا, غلاف کو پکڑا, اس کو پکڑ کر اس کو باقاعدہ سزا دی, گردن کٹی اس کی, ساتھ قرآن کی آیت لگائی کہ یہ فساد فلر پھیلانے والا ہے, اس کو ہم نے قتل کیا. اور اللہ تعالیٰ قرآن سورہ نور میں یہ بھی کہتا ہے جب ان پر حد قائم کرو تو مسلمانوں کا ایک گروہ کھڑا کرو, وہ دیکھیں اللہ کا قانون قائم کیسے ہوتا ہے. نواز شریف صاحب ایسے نہیں کام چلتا. اگر تم ختم نبوت پر ڈاکہ نہ ڈالتے, اگر تم اللہ کی نافرمانیاں نہ کرتے, کشمیریوں کا سودا نہ کرتے, تو آج تجھے بھی عزتیں ملتی. آج ذلتیں کیوں ہیں اس کو تشخیص ہی نہیں ہو رہی. اور جب اللہ کا کوڑا برستا ہے تو پھر میرے بھائیو اللہ بڑوں بڑوں کو وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ ذلیل کرتا ہے. جو اللہ کے دین کے ساتھ بے وفائی کرے گا اللہ دنیا میں اسے عبرت کا نشان بناتا ہے. تو پوچھا گیا کہ اس نے مارا؟ جی اس نے مارا. یہ یہودی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پکڑ کے لاؤ اسے. پکڑ کر لایا گیا. اللہ کے نبی نے کہا, قرآن کہتا ہے الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى, جان کے بدلے جان, ناک کے بدلے ناک, کان کے بدلے کان. اللہ کا حکم ہے, قرآن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس نے پتھر سے کچلا اس بچی کو, فرمایا دو پتھر لاؤ. دو بڑے پتھر لائے گئے, اس قاتل کے سر کو دونوں کے درمیان رکھ کر کچل دیا گیا. ساری دنیا کے لیے یہ باقاعدہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے نمونہ چھوڑا, جو اللہ کی نافرمانی کرے گا میں رحمت للعالمین ہونے کے باوجود اس پر اللہ کی حد قائم کروں. چڑھاؤ ان کو سولی پر, بناؤ ان پیڈوفائلز کو عبرت کا نشان, تاکہ کوئی یہ کام آئندہ نہ کر سکے. اور اگر عبرت کا نشان نہیں بناؤ گے تو زینب, رضیہ, فاطمہ, سکینہ آتی رہیں گی, ظلم ہوتا رہے گا. تم نعرے لگاتے رہو گے, باتیں کرتے رہو گے, لیکن ہوگا کچھ نہیں. عبرت کا نشان بناؤ. اللہ نے یہ کس سے پوچھنا ہے؟ حکومت سے پوچھنا ہے, کیونکہ سزا ہم نے نہیں دینی, سزا تو حکومت نے دینی. یہ ان کی ذمہ داری ہے, سلطہ ان کے پاس ہے. ان سے میرا رب پوچھے گا کہ تم نے میری شریعت کو قائم کیوں نہیں کیا, تم نے ظالم کو سزا کیوں نہیں دی. تو میرے محترم بھائیو صرف یہی کافی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سزا دے کر حدود قائم کر کے باقاعدہ نشانہ بنایا. اور اسی طرح صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث ہے, قبیلہ عقل عرینہ کے کچھ لوگ مدینہ میں آئے, پیٹ ان کے پھولے ہوئے, استسقاء کی ان کو مرض تھی, پھیپھڑوں کے اندر پانی پڑ چکا تھا, مرنے کے بالکل قریب تھے. آئے, آ کر اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اونٹوں کے باڑے میں جگہ دی, کہا یہ یہاں پر رہو, تم مرنے والے ہو, اونٹنیوں کا دودھ اور پیشاب پیو. یہ استسقاء کی مرض میں بالکل آخری سٹیج پر اونٹنی کا دودھ اور پیشاب مکس کر کے اگر پیا جائے تو شفا ہوتی ہے. مرنے سے پہلے میرے بھائیوں ان کو دیا, وہ بالکل ٹھیک ہو گئے. انہوں نے کیا کیا؟ جب وہ بالکل تندرست ہو گئے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اونٹنیوں کے باڑے پر, جو صحابی مقرر تھے جو پورا اس کا خیال رکھتے تھے, ان کو میرے بھائیوں سلائیاں گرم کر کے ان کی آنکھیں نکال دی, قتل کر دیا, شہید کر دیا. شہید کر کے وہاں پر پھینک دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک خبر پہنچی, صحیح بخاری میں حدیث ہے. جب خبر پہنچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ حضرت سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کا دستہ بھیجا. ان گھوڑ سواروں نے جا کر ان ظالموں مرتدوں کو, انہوں نے اسلام قبول کر کے ارتداد کیا, سارے جانور بھی لے گئے ساتھ, پکڑا, پکڑ کر انہیں مدینہ میں لایا گیا. مدینہ میں لا کر امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سلائیاں گرم کر کے ان کی بھی آنکھیں نکالو جس طرح انہوں نے صحابی کی آنکھیں نکالی. ان کی آنکھیں نکالی گئیں, تپتی ریت پر انہیں پھینک دیا گیا. فساد فلرز پھیلانے والے تھے, حتیٰ کہ وہ تڑپ تڑپ کر وہاں پر مر گئے. یہ قانون اللہ کے نبی نے قائم کیا ہے. ہماری حکومتوں پر قرآن و سنت کے دعوے کرنے والوں یہ ذمہ داری ہے کہ تم ان ظالموں کو جو بچیوں کے ساتھ
بدکاریاں کر کے انہیں قتل کر کے پھینکتے ہیں، انہیں عبرت کا نشان بناؤ، ایک قصور میں بناؤ گے کراچی سے خیبر تک انشاءاللہ امن ہو جائے گا. اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیو آج شام بعد از نماز عشاء یعنی 7 بجے کے بعد انشاءاللہ اسی مرکز میں تحفظ عقیدہ ختم نبوت پر ایک تربیتی نشست ہو رہی ہے بڑی اہم. اس میں سید ستین شاہ نقوی صاحب سرگودا سے تشریف لا رہے ہیں اور بھی انشاءاللہ علماء ہوں گے. تو آپ حضرات انشاءاللہ نماز عشاء مرکز میں ادا کریں، خواتین کے لیے بھی بہترین بندوبست ہوگا. تو انشاءاللہ آئیں، اپنی اصلاح کریں اور عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے جو ہمارے ایمان کا حصہ ہے انشاءاللہ سیر حاصل گفتگو بھی ہوگی. تو سب احباب اور خواتین نماز عشاء مرکز میں آ کر ادا کریں. انشاءاللہ یہ تربیت کی نشست ہم سب کے فائدے اور اصلاح کے لیے ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كشمير. اللهم انصر المستضعفين في ميانمار. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم انصرهم واحفظهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.